السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین، امید ہے کہ آپ لوگ بخیر ہوں گے. اللہ تبارک و تعالی آپ کو یہی خیر و عافیت سے رکھے. آج کل صحابہ اکرام پر تنقیدوں کا ماحول گرم ہے. کئی ساتھیوں نے مجھے اپنی رائے پوچھی تو میں یہی کہوں گا کہ صحابہ ہمارے سروں کے تاج ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم کسی کو دیکھو کہ وہ میرے صحابہ کو برا بھلا کہے تو تم اسے کہو کہ تم پر لعنت ہو تمہارے شر کی وجہ سے. حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ بہت بڑے خلیفہ اور بہت بڑے حاکم گزرے ہیں. ان کے بارے میں آتا ہے کہ ان کا دور خلافت خلافت راشدہ جیسا تھا، اور ان کو عمر ثانی یعنی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا ثانی اور دوسرا کہا جاتا تھا. ایک مرتبہ حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ کے پاس کچھ لوگ آئے اور انہوں نے سوال کیا کہ حضرت امیر معاویہ زیادہ افضل ہے یا عمر بن عبدالعزیز زیادہ افضل ہے. جیسے یہ سوال کرنا تھا، حضرت عبداللہ ابن مبارک جلال میں آ گئے اور غصے سے لال ہو گئے اور فرمانے لگے کہ حضرت امیر معاویہ نے جو اپنے گھوڑے کی پشت پر اور پیٹ پر بیٹھ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو جہاد کیا ہے، اور اس جہاد میں جو گرد و غبار ان کے گھوڑے کے ناک میں گئی ہے، حضرت عمر بن عبدالعزیز اس غبار کا بھی مقابلہ نہیں کر سکتے. یہ صحابی رسول ہے جن کے بارے میں پیارے نبی نے فرمایا، اصحابی کا نجوم بھی ایہم اقتدیتم اہتدیتم، کہ میرے صحابہ ستاروں کے مانند ہیں، جس کسی کی اقتداء کر لو تم کامیاب ہو جاؤ. کہیں پر اللہ نے اولئک ہم المفلحون، اولئک ہم الراشدون، الگ الگ ٹیگ سے صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کو نوازا ہے. یہی وہ صحابہ ہے جن کے بارے میں قرآن کے اندر آتا ہے، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. میرے دوستو، صحابہ بڑی مقدس ہستیاں ہیں، ان پر تنقید کر کر اپنے ایمان کو ضائع مت کرو. آج اگر کردار پر، ان کی امانت و دیانت پر اگر شک و شبہ کریں گے تو دین میں شک و شبہات کے گھیرے میں آ جائے گا، کیونکہ دین ہم تک جو پہنچا ہے وہ صحابہ کے واسطے سے ہی پہنچا ہے. لہذا ہمارے لیے بہترین اور محفوظ راستہ یہ ہے کہ جب کبھی ہمارے سامنے کوئی ایسی چیز آ جائے تو ہم سکوت اختیار کریں، یعنی خاموش رہیں. ہم ان کے درمیان حاکم اور حکم بننے کی کوشش نہ کریں. میرے ساتھیوں، صحابہ یہ ہمارے سروں کے تاج ہیں. کوئی ایسی غلطی ہم سے سرزد نہ ہو کہ کل قیامت کے دن ہمیں رسوا ہونا پڑے. اللہ تبارک و تعالی ہمارے کہنے کو، آپ کے سننے کو قبول فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.